अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकर सोलंकी। व्यूअर्स, मुस्लिम लीग नून ने लॉन्ग मार्च के शेड्यूल को हतमी शक्ल दे दी है। मौलाना फजल रहमान कहां से क़यादत करेंगे? नून लीग की क़यादत जो है मियां शहबाज शरीफ या मरियम नवाज, हमजा शहबाज, वो कहां से क़यादत करेंगे? पीपल्स पार्टी कहां से क़यादत करेगी? तो इस हवाले से सियासी जमातें आपस में मुशावरत कर रही हैं, अपने अपने प्लान बना रही हैं। मौलाना से भी ये मैंने सवाल किया था कि वो कहाँ से निकलेंगे, उन्होंने क्या जवाब दिया था वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन शेड्यूल नून लीग का जो है वो हतमी हो गया है, फाइनल कर दिया गया है। मियां शहबाज शरीफ जो है नून लीग के सदर, अपोजिशन लीडर, उन्होंने अपनी पार्टी के शेड्यूल को हतमी शक्ल दे दी है, मंजूरी दे दी है। नून लीग की तरफ से ये बाज़ाब्ता तौर पर जारी कर दिया गया है और इसमें बताया गया है कि हमजा शहबाज और मरियम नवाज ये नून लीग के काफिलों की क़यादत करेंगे और ये 24 मार्च को हमजा शहबाज और मरियम नवाज की क़यादत में कारवान जो है नून लीग का वो लाहौर से रवाना होगा इस्लामाबाद की तरफ। और सूबाई, डिवीजनल, ज़िलाई और वार्ड की सतह पर ओहदेदारों और कारकुनों को बाज़ाब्ता तौर पर हिदायत जारी की गई हैं कि वो लॉन्ग मार्च में भरपूर शिरकत करें। और इसमें आगे बताया गया है कि जी हमजा शहबाज और मरियम नवाज की क़यादत में कारवान जो है नून लीग का लॉन्ग मार्च का वो पहली रात गुजरांवाला में क़याम करेगा, लाहौर से निकलेगा तो क़याम पहली रात इनका गुजरांवाला में होगा। 25 मार्च को कारवां गुजरांवाला से निकलेगा और जेहलम पहुंचेगा, रात फिर जेहलम में क़याम करेगा। 26 मार्च की सुबह कारवान जेहलम से रवाना होगा और रात रावलपिंडी में क़याम करेगा 26 को। 27 मार्च की सुबह हमजा शहबाज और मरियम नवाज शरीफ की क़यादत में कारवान इस्लामाबाद, रावलपिंडी से इस्लामाबाद रवाना होगा। तो अपोजिशन जमातों ने एक तो 27 का नून लीग ने ये प्लान बनाया है। इससे पहले मौलाना फजल रहमान ने ये कहा था कि 23 को कारवान लॉन्ग मार्च के जो काफिले हैं वो इस्लामाबाद की तरफ रवाना हों मुल्क भर से और 25 को दाखिल हों, क्योंकि 23 को ओआईसी ममालिक के वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस हो रही है। तो ओआईसी क्योंकि इस्लामी ममालिक हैं, उनके साथ ताल्लुकात भी ज़ाहिर है अच्छे हैं इन सब के, मुस्लिम लीग नून की क़यादत के, मौलाना फजल रहमान के, इस्लामी ममालिक हैं, बरादर ममालिक हैं, तो उनके वज़राए ख़ारजा के लिए कोई तकलीफ़ का बायस नहीं बनना चाहते हम लोग। ये मौलाना ने ऐलान किया था। इसलिए मौलाना ने कहा कि अब लॉन्ग मार्च के काफ़िले 23 की बजाय 25 को इस्लामाबाद में दाखिल होना शुरू हों और क्योंकि 24 को जो है मेहमान चले जाएंगे, वज़राए ख़ारजा जो है ओआईसी ममालिक के वो 24 को चले जाएंगे, तो 25 को काफ़िले इस्लामाबाद में दाखिल हों। लेकिन नून लीग ने अपने काफ़िले जो हैं अनाउंस किए हैं 27 को। हुकूमत भी 27 को जलसा करना चाह रही है इस्लामाबाद में और अपोजिशन का भी 27 को ही ये नून लीग का काफ़िला इस्लामाबाद में दाखिल होगा। तो आप समझ सकते हैं कि क्या हो सकता है। हुकूमत ये कह रही है कि भाई हम तसादुम की तरफ नहीं जा रहे, हम तसादुम नहीं चाहते, हमारा कोई ऐसा प्लान नहीं है। लेकिन अपोजिशन ने तो कह दिया है कि भाई हमारा तो पहले से अनाउंस शुदा था लॉन्ग मार्च, कई महीने 2-3 महीने पहले अनाउंस किया हुआ था। अब तहरीक अदम एतमाद जमा हुई है वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़, तो उसके बाद उसी दिन पे ही फिर हुकूमत अनाउंस कर रही है। तो इसका क्या मतलब है? यानी हुकूमत की नीयत का अंदाज़ा हो जाता है, पता चल जाता है कि हुकूमत क्या करना चाहती है। और मौलाना फजल रहमान ने भी बिल्कुल अलग ऐलान कह दिया है कि भाई अगर तसादुम होता है तो होने दें, हमें कोई परवाह नहीं है तसादुम की और हम डट कर खड़े रहेंगे, मुकाबला करेंगे। बात यह है कि तसादुम अगर होता है तो वो जिम्मेदारी हुकूमत पर होती है। हुकूमतें जो होती हैं वो तसादुम से अवॉइड करती हैं, हुकूमतें मुज़ाकरात करती हैं, हुकूमतें मिन्नत समाजत करती हैं इत्तेहादियों को, अपोजिशन को। ये वाहिद हुक्मरान है जो अपनों को, अपने इत्तेहादियों को, अपने अरकान को आंखें दिखा रही हैं, धमकियां दे रही हैं फ़ोने कर के उनको, और उनको ब्लैकमेलर करार दे रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने उस दिन कल कहा है
کہ بھائی یہ ضمیر فروش ہیں، ضمیر فروش قرار دیا ہے اپنے ہی ساتھیوں کو جو پی ٹی آئی کے عمران خان کے ساتھ تھے 3.5 سال تک، اور ان کی ہی پارٹی کے لوگ ہیں۔ اب کیونکہ وہ کیونکہ ناراض پہلے سے ہی تھے، 3.5 سال سے ناراض تھے، لیکن ایسا کوئی ماحول بنا نہیں تھا، تحریک عدم اعتماد کا ماحول اپوزیشن نے بنایا بھی نہیں تھا، اسٹیبلشمنٹ بھی ظاہر ہے غیر جانبدار نہیں تھی اس وقت، اسٹیبلشمنٹ نے ہی سارے یہ لوگ اکٹھے کیے ہوئے تھے، زبردستی پکڑ کے عمران خان کو دیے ہوئے تھے۔ اب یہ چلے گئے ہیں عمران خان کو چھوڑ کر اپوزیشن کے ساتھ مل گئے ہیں، تو عمران خان صاحب اور فواد چودھری صاحب، وزراء صاحبان اب گالم گلوچ پر اتر آئے ہیں اور دھمکیوں پر اتر آئے ہیں۔ وزیر اعظم ضمیر فروش قرار دے رہی ہیں اپنے ساتھیوں کو، اپنے ارکان کو جو اپوزیشن کے ساتھ مل گئے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جی یہ ضمیر فروش ہے، میں ان کی کسی بلیک میلنگ میں نہیں آؤں گا اور ڈٹ کر آخر تک میں لڑوں گا، مقابلہ کروں گا، میں تو جی اسپورٹس مین ہوں، اور اس طرح کی باتیں کرے۔ فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ جی گھوڑوں اور خچروں کی جو ہے منڈی لگی ہوئی ہے سندھ ہاؤس میں، وہ گھوڑے خچر قرار دے رہے ہیں اپنے ساتھیوں کو۔ اب وہ آگے سے یہ کہہ رہے ہیں ناراض ارکان کہ بھیا ہمیں ضمیر فروش قرار دو گے، گھوڑے اور خچر اور جانور قرار دو گے، تو پھر ہم سے توقع کس چیز کی کیسے رکھ سکتے ہو کہ ہم آپ کے حمایت میں ووٹ دیں گے یا آپ کو بچائیں گے، آپ کی وزارت عظمیٰ بچائیں گے؟ پھر تو کوئی توقع نہ رکھیں۔ تو بہرحال یہ 27 کو نون لیگ کا قافلہ جو ہے، کاروان جو ہے لانگ مارچ کا اسلام آباد میں داخل ہوگا 27 مارچ۔ نون لیگ کے کاروان کا 2 یا اس سے زیادہ دن تک اسلام آباد میں قیام کرنے کا امکان ہے، یہ نون لیگ نے کلیئر کر دیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا تھا کہ جی یہاں پر کچھ دن قیام کریں گے، کتنے دن قیام ہوگا یہ قافلے جب اسلام آباد میں پہنچیں گے یہ تب فیصلہ کیا جائے گا، لیکن قافلوں کو یہ ضرور کہا گیا ہے کہ بھیا تیار رہیے گا اور تیار ہو کے آئیں، یہاں پر کچھ دن قیام بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو نون لیگ نے امکان قرار دیا ہے کہ 2 دن تک ہمارے قافلے اسلام آباد میں رہنے کا امکان ہے۔ اب ظاہر ہے سارے کٹھے ہی جائیں گے، واپس جب بھی جائیں گے تو اگر نون لیگ کے کاروان جو ہے یا قافلے جو ہیں اسلام آباد میں 2 دن رہیں گے تو ظاہر ہے پی ڈی ایم کی بھی، جے یو آئی کے اور پیپلز پارٹی کے بھی 2 دن ہی رہیں گے۔ اچھا آگے جی بتایا گیا ہے کہ ڈویژنل صدور جنرل سیکرٹریز 20 مارچ کو ڈویژن اور ضلعی عہدیداروں کے اجلاس میں لانگ مارچ کی تیاریوں کو حتمی شکل دیں۔ یہ ڈویژنل اور ضلعی عہدیداروں کو کہا گیا ہے کہ 20 مارچ کو اجلاس میں لانگ مارچ کو تیاریوں کو حتمی شکل دیں۔ صوبائی حلقوں کے صدور جو ہیں اور جنرل سیکرٹریز 21 مارچ تک صوبے اور یونین کونسلز کی تنظیموں کے ساتھ مارچ کی تیاریوں کے حوالے سے اجلاس منعقد کریں۔ نون لیگ نے پنجاب کے جنرل سیکرٹری سردار اویس خان لغاری کے دستخطوں سے جاری شدہ سرکلر میں کاروان میں بھرپور شرکت کی ہدایت کی ہے۔ سرگودا، بہاولپور، ملتان اور ڈی جی خان ڈویژن کے عہدیدار اور کارکن 26 مارچ کو راولپنڈی میں قائدین کے کاروان میں شامل ہو جائیں۔ یہ ہدایات کی گئی ہیں میاں شہباز شریف کی جانب سے، مسلم لیگ نون کی جانب سے، قیادت کی جانب سے، کہ تیاریاں بھرپور کی جائیں، اور شیڈول جاری کر دیا گیا ہے۔ اب جے یو آئی کی میاں شہباز شریف کہاں سے نکلیں گے یہ اس میں شیڈول میں شامل نہیں ہے۔ مرکزی قائدین کا پلان مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ اور ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان سے یہ میں نے سوال کیا تھا 2 دن پہلے کہ مولانا یہ بتائیں، جب شہباز شریف آئے تھے میڈیا ٹاک مختصر سی کی تھی، تو مولانا میں نے کہا کہاں سے نکلیں گے آپ، کہاں سے قیادت کریں گے؟ جس طرح آزادی مارچ میں مولانا نے کراچی سے قافلہ نکالا تھا، اس طرح اس مرتبہ کہاں سے آپ قیادت کریں گے؟ میاں شہباز شریف کہاں سے کریں گے؟ بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری کہاں سے قیادت کریں گے؟ یہ بتایا جائے۔ تو مولانا نے کہا کہ سب چیزیں فی الحال ہم ایڈوانس میں فی الحال نہیں بتا رہے، یہ وقت آنے پر آپ لوگوں کو بتا دیں گے۔ تو فی الحال نون لیگ نے صرف مریم نواز اور حمزہ شہباز کا جو ہے شیڈول جاری کر دیا ہے۔ شہباز شریف کا شیڈول ابھی نہیں آیا، مولانا فضل الرحمان کا بھی شیڈول نہیں آیا، اور آصف علی زرداری یا بلاول بھٹو زرداری کا بھی شیڈول نہیں آیا کہ وہ کہاں سے قیادت کریں گے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مرکزی جو قائدین ہیں مولانا فضل الرحمان، آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری اور میاں شہباز شریف، ہو سکتا ہے وہ اسلام آباد میں ہی قیام کریں یا راولپنڈی سے
اسلام آباد تک جو ہے وہ قافلوں میں شامل ہو جائیں، لیکن ابھی کہنا کچھ قبل از وقت ہوگا، ابھی پلان ان کا سامنے آئے گا تو اس حوالے سے بھی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔